बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान की सहाफ़ियों के साथ तीसरी नशिस्त थी और इस तीसरी नशिस्त के ज़रिए जो ये ख़बरें फैला रहे थे कि वज़ीर आज़म इमरान खान को कह दिया गया है कि 4 लोगों के इस्तीफ़े हमारे हाथ में पकड़ा दिए जाएँ, और ये ख़बरें फैलाई जा रही थीं, ये ख्वाहिशात ख़बरों की शक्ल में सोशल मीडिया पर जो है वो चलाई जा रही थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान इस्तीफ़ा देंगे या असम्बलियाँ तोड़ेंगे। तो इन तमाम ख़बरों की हकीकत जो है वो, या जो कली है, वो इस नशिस्त के ज़रिए खुलकर सामने आ गई है। इस तासर को वज़ीर आज़म इमरान खान ने सहाफ़ियों के साथ इस नशिस्त में ज़ायल कर दिया है कि हुकूमत के या वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़ुद के फ़ौज के साथ कोई इख्तलाफात हैं। और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह भी मैसेज दिया है कि वो दर्द तो रखते हैं जो कोरोना वायरस की वजह से आवाम को मुश्किलात दरपेश हैं, लेकिन वो जो माफियाज़ हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, 30 साल तक जो है वो इक़्तिदार में बैठे रहे, ये वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है, उनके साथ नहीं बैठेंगे, उनके साथ किसी किस्म की डील जो है वो नहीं करेंगे। ये सवाल पीपल्स पार्टी के साथ, बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ, मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ, शहबाज शरीफ के साथ बैठने का जो किया गया था, एंकर पर्सन सहाफ़ी नसीम ज़हरा की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान से किया गया था। लेकिन इस सवाल के साथ साथ एक जो बड़ी अच्छी बात थी, इस मुलाकात में जो सहाफ़ी आए थे, लग ये रहा था, हमारी कुछ सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू भी हुई जो इस मुलाकात में शरीक हुए थे। डिटेल में इसके साथ नाज़रीन बात कर लेते हैं, एक एक करके गुफ्तगू करने की ज़रूरत नहीं है। एक तो सबसे बड़ी अहम बात इस मुलाकात की ये थी, मैंने बल्कि एक जो सीनियर सहाफ़ी थे उन्हें फ़ोन भी किया, उनसे पूछा भी। एक तो मैंने कहा, सर जी ये बता दें कि ये जो ख़बरें सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही हैं, हर 2 माह के बाद, 1.5 माह के बाद, 3 माह के बाद इस किस्म की ख़बरें जो हैं वो फैलाई जाती हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान के फ़ौज के साथ इख्तलाफात जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। यहाँ पर मेरे साथ कमरे में एक और भी शख्सियत मौजूद है और मुझे वो तंग कर रही है। मैं उससे रिक्वेस्ट करूँगा, बेटा आप बैठ जाएँ, मुझे काम करने दें। अच्छा, तो ये खबरें हर 2 से 3 माह के बाद जो है वो फैलाई जाती हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान के फ़ौज के साथ बहुत ज़्यादा इख्तलाफात हो चुके हैं। और यही मैंने जब उन सीनियर सहाफ़ी से पूछा कि आपको वज़ीर आज़म इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज जो है वो किस तरह से लगी, उन्होंने कहा कि हमें उनकी बॉडी लैंग्वेज से ये ज़रा नहीं लगा कि फ़ौज के कोई इख्तलाफात वज़ीर आज़म इमरान खान के हैं या वज़ीर आज़म इमरान खान के फ़ौज के साथ जो है वो इख्तलाफात हो चुके हैं। इस मुलाकात में हमें कोई ऐसा तासुर जो है वो नहीं मिला, बल्कि ये भी कहा गया कि इस किस्म की खबरें सोशल मीडिया पर जो है वो चलाई जाती हैं और सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक की जो है वो ये खबरें महदूद होती हैं, इनका हकीकत से जो है वो कोई ताल्लुक नहीं होता। बल्कि ये भी कहा गया कि इख्तलाफात घर में भी होते हैं थोड़े बहुत, लेकिन ये जिस तरह से पाक फ़ौज के और वज़ीर आज़म इमरान खान के इख्तलाफात को हवा दी जाती है, इसका हकीकत से जो है वो कोई ताल्लुक नहीं है। और जो हमने अपनी पिछली वीडियो में बात की थी कि पाक फ़ौज और इमरान खान के इख्तलाफात के हवाले से हम डिटेल में बात करेंगे कि इस्तीफ़े लेने की जो बात की गई थी उस पर भी बात करेंगे कि कौन से जो बातें की जा रही हैं कि 4 लोगों के इस्तीफ़ों के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान को कह दिया गया कि हमारे हाथ में पकड़ा दिए जाएँ, उस पर भी बात करने की हमने कहा था, हम आपसे बात करेंगे। लेकिन अब मेरे ख्याल से जब ये नशिस्त सहाफ़ियों के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान की हो चुकी है, 28 मिनट पर मुश्तमिल ये नशिस्त थी और इसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, तो मेरे ख्याल से अब इस मौजू के ऊपर कि किन 4 लोगों के इस्तीफ़े मांगे गए थे, उसकी वजह क्या थी और क्यों पाक फ़ौज उन लोगों के इस्तीफ़े हासिल करना चाहती थी, और वज़ीर आज़म इमरान खान के बारे में ये खबर दी जा रही थी कि अगर ये इस्तीफ़ों के लिए ज़बरदस्ती की गई, दबाव डाला गया तो वज़ीर आज़म इमरान खान इस्तीफ़ा दे देंगे या असम्बलियाँ तोड़ देंगे। तो मेरे ख्याल अब इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करना जो है वो सानवी हैसियत रखता है, क्योंकि ये खबरें अपनी मौत जो है वो इस नशिस्त के बाद आप मर चुकी हैं। लेकिन आज जो सहाफ़ियों के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान की नशिस्त हुई, सहाफ़ियों ने बड़े अच्छे सवाल भी किए, बड़े अच्छी तजावीज़ भी जो है, बेटा 1 मिनट, बड़े अच्छी तजावीज़ भी जो है वो सहाफ़ियों की जानिब से जो है वो पेश की गई। लग ये रहा था कि सहाफ़ी जो है, बल्कि मैंने जो सीनियर सहाफ़ी से मेरी गुफ्तगू हुई कि आज उस किस्म के सख्त सवालात हमने नहीं देखे जिस तरह से साबिक नशिस्त में हमने सहाफ़ियों की जानिब से देखे कि वज़ीर आज़म इमरान खान से वो कर रहे थे। तो उनकी जानिब से कहा गया कि हम वज़ीर आज़म इमरान खान से लड़ाई करने के लिए नहीं गए थे, हमने वज़ीर आज़म इमरान खान से जो हमारे ज़हनों में सवाल थे वो सवाल भी किए और जो तजावीज़ थी हमारी ज़हनों में वो भी हमने वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने रखी। तो हम वज़ीर आज़म इमरान खान से नशिस्त में गए थे, लड़ाई करने के लिए नहीं गए। और आज सहाफ़ियों के साथ नशिस्त में ये लगा भी कि चीज़ों को बड़े बेहतर अंदाज में मैनेज किया गया है और सहाफ़ियों ने भी जो आखिरी नशिस्त हुई उससे बहुत सारी चीज़ों को जो है वो लेसन किया है, सीखा है। तो आज बड़े बेहतर अंदाज में गुफ्तगू हुई और मज़हर बरलास की जानिब से बहुत अच्छा सवाल जो है वो वज़ीर आज़म से किया गया और ये भी कहा गया कि आप तनकीद को बर्दाश्त करते हैं, ये आपका तुरा इम्तियाज़ है।
اور جو تجویز پیش کی گئی میرے خیال سے یہ وزیر اعظم عمران خان کے دل کو لگی ہوگی، اور بڑی مناسب تجویز تھی مظہر برلاس صاحب کی کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کہ آپ جہاں پر کرونا وائرس کے حوالے سے دیگر اقدامات اٹھا رہے ہیں تو یہ جو مافیاز ہیں، شوگر مل مافیا ہے، چینی مافیا ہے، یا جو ریل اسٹیٹ کا مافیا ہے، یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز والے مافیا ہیں، آپ ان سے کیوں نہیں کہتے آگے آئیں، مشکل کی اس گھڑی میں حکومت کا ساتھ دیں، جو فنڈز بنایا گیا ہے اس میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ جو لوگ حج کرنا چاہتے ہیں، حج کے حوالے حج کے اوپر جو ہے وہ جو خطرات کے بادل ہیں وہ منڈلا رہے ہیں، تو آپ ان لوگوں سے اپیل کیوں نہیں کرتے جو حج کے لیے جانا چاہتے تھے، ان کے پاس پیسہ بھی تھا، وہ صاحب ثروت بھی ہیں، ان کے پاس وسائل بھی تھے، کیوں نہ وہ پیسہ جو ہے وہ اس مشکل کی اس گھڑی میں ان لوگوں کو دے دیں جو کرونا وائرس کی وجہ سے جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہو گئے یا معاشی طور پر جو ہے وہ بہت نیچے چلے جائیں گے۔ تو یہ اپیل جو ہے وہ کی گئی۔ عامر الیاس رانا صاحب نے بڑا اچھا سوال کیا کہ ایک تو دیکھیں انہوں نے یہ سوال کیا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کہ دیکھیں فلائٹ آپریشن آپ نے بند کر دیا ہے، اور جب آپ کھولیں گے تو تقریباً 3-3.5 لاکھ پاکستانی جو ہے وہ بیرون ملک سے واپس آئیں گے، تو ان کے حوالے سے آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ اور اچھی تجویز یہ پیش کی گئی کہ آپ کو پرائم منسٹر آفس میں جس طرح سے فلڈ ریلیف جو ہے وہ ایک سینٹر وہاں پر بنایا جاتا تھا پرائم منسٹر آفس میں ماضی میں، تو اسی قسم کا آپ کو یہاں پر جو ہے کوئی ادارہ بنانا چاہیے، کوئی باڈی بنانی چاہیے۔ لیکن ایک بات انہوں نے یہ بھی کی کہ جس طرح سے جو ہے یہ بیرون ملک سے امداد آ رہی ہے، ماسک آ رہے ہیں، کٹس آ رہی ہیں میڈیکل، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر چیزیں آ رہی ہیں، تو وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ خود جا کر انہیں تقسیم نہیں کرتے۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے کہہ دیا کہ 4 اپریل سے ہم فضائی آپریشن جو ہے وہ مشروط طور پر کھولیں گے، اور بیرون ملک سے جتنے بھی لوگ آئیں گے ان کی ہم باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اسکریننگ کریں گے۔ نسیم زہرا صاحبہ کی جانب سے بڑا اچھا سوال کیا گیا، اور انہوں نے تجویز جو پیش کی اس کی ستائش ضرور کی جانی چاہیے، کیونکہ کرونا وائرس کے حوالے سے جہاں جہاں جو بھی اقدامات ہو رہے ہیں، موڈیلٹیز کے حوالے سے جو ہے وہ اختلاف ہو سکتا ہے، جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے ہیں لاک ڈاؤن کے حوالے سے، کرفیو کے حوالے سے، لیکن ہر حکومت کی اپنے تئیں کوشش یہی ہے کہ اس وبا سے ہمیں نپٹنا ہے، اس وبا سے ہم نے لڑنا ہے، اور اپنے لوگوں کو، اپنے صوبے کے لوگوں کو، اپنے ملک کے لوگوں کو اس وبا سے بچانا ہے۔ موڈیلٹیز کے حوالے سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن میرے خیال سے اس موقع کے اوپر کسی کی نیت پر شک نہیں کرنا چاہیے، لیکن جہاں جہاں سیاست ہو رہی ہے وہ ہم ضرور پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں۔ تو نسیم زہرا صاحبہ کی جانب سے یہ سوال وزیر اعظم عمران خان کے سامنے، یہ تجویز وزیر اعظم عمران خان صاحب کے سامنے رکھی گئی کہ اس موقع کے اوپر جب آپ ایران پر پابندیاں ہٹانے کے حوالے سے صدر ٹرمپ کو فون کر رہے ہیں تو آپ ہیومینٹی کی بات کر رہے ہیں، تو پاکستان کے اندر بھی ایشو جو ہے وہ کرونا وائرس کا ہیومینٹی کا ایشو ہے، تو آپ جو آصف علی زرداری ہیں، بلاول بھٹو زرداری ہیں، شہباز شریف ہیں، انہیں اپنے ساتھ ملا کر کیوں نہیں چلتے، ان کے ساتھ بیٹھ کر کرونا وائرس سے نمٹنے کے حوالے سے حکمت عملی کیوں طے نہیں کرتے، ان کے ساتھ اپنے آئیڈیاز شیئر کیوں نہیں کرتے، ان سے اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ ان پٹ کیوں نہیں لیتے، تو آپ کا قد کاٹ بھی بڑا یا چھوٹا نہیں ہوگا، اور ان کے قد کاٹ میں بھی کوئی اضافہ نہیں ہوگا۔ بڑی مناسب تجویز تھی، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس کا بڑا مناسب جواب دیا، اور ایک غلطی جو تھی وہ بھی تسلیم کی نسیم زہرا صاحبہ کی جانب سے کہ اور مجھے وہ ان کی غلطی جو ہے وہ کیا غلطی تھی، ہاں انہوں نے یہ تسلیم کیا نسیم زہرا صاحبہ کی جانب سے کہ ہمارا موقف یہ تھا کہ جب چین میں پھنسے پاکستانی تھے انہیں واپس لایا جانا چاہیے تھا، لیکن وقت نے یہ ثابت کیا کہ حکومت کا، وزیر اعظم عمران خان کا یہ فیصلہ درست تھا کہ ان لوگوں کو یہاں پر نہیں لانا چاہیے تھا۔ لیکن تفتان کے حوالے سے جب انہوں نے بات کی کہ لیکن تفتان پر جو ہوا، وہاں سے جو زائرین پاکستان کے اندر داخل ہوئے انہیں بھی جو ہے وہ نہیں اس طرح سے داخل ہونا چاہیے، تو اس کی ڈیٹیل بھی وزیر اعظم عمران خان نے بتایا کہ تفتان میں کیا صورتحال تھی، کتنا دور افتادہ یہ علاقہ تھا، وہاں پر سہولیات کس قدر جو ہے وہ مہیا کی جا سکتی، تو یہ بات تفصیل میں کی۔ لیکن اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات کلیئر کر دی کہ دیکھیں، نسیم زہرا صاحبہ سے یہ کہا کہ میں تو چاہتا ہوں کہ کرونا وائرس کے حوالے سے جو ہے وہ مل کر کام کیا جائے، اور اس حوالے سے ہمارا جو وزیر اعظم آفس میں اور جو ہم نے چیزیں بنا رکھی ہیں، ہم تمام صوبوں کے ساتھ کوارڈینیشن کر رہے ہیں۔ لیکن ایک واضح جو بات کی گئی وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے، انہوں نے کہا کہ دیکھیں ایک چھوٹا سا طبقہ ہے پاکستان کے اندر جو ملک کے اندر پیسہ بھی بناتا ہے، پیسہ کماتا بھی ہے، پیسہ لوٹتا بھی ہے، وہ اقتدار میں بھی رہا ہے، 30 سال وہ اقتدار میں رہا ہے، اور اقتدار میں پیسے بنانے کے بعد وہ لوگ باہر چلے جاتے ہیں، وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ علاج نہیں کراتے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو میڈیکل سسٹم ہے وہ امپروو نہیں ہو پایا، ہیلتھ سسٹم جو ہے وہ امپروو نہیں ہو پایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جو لوگ طبقہ حکومت میں تھا، اقتدار میں تھا، انہوں نے ہیلتھ سیکٹر کے اوپر توجہ نہیں دی، وہ باہر سے اپنا علاج کراتا تھا، تو اس لیے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ اسی کرونا کی وجہ سے پاکستان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے وہ بہتر ہوگا، لیکن ان لوگوں کے ساتھ، آصف علی زرداری کے ساتھ، بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ، شہباز شریف کے ساتھ
بیٹھنا ہے یا نہیں ہے، اس بات کا انہوں نے واضح جواب نہیں دیا، لیکن جو جواب دیا اس سے یہی اصل سامنے آیا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب فی الوقت ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت جو ہے وہ محسوس نہیں کرتے، اور وزیر اعظم عمران خان اپنے تئیں یہ سمجھتے ہیں کہ جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس سے انشاءاللہ پاکستان کرونا وائرس کی وبا سے جو ہے وہ باہر نکل آئے گا۔ اور یہ بھی بات وزیر اعظم عمران خان نے کی، اگر سائیکل جو چور ہے اسے تو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، لیکن جو ملک لوٹنے والے ہیں جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے وہ جیلوں میں بھی جانے کے بعد باہر نکل آتے ہیں اور بیرون ملک چلے جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں، اپنا علاج معالجہ کراتے ہیں۔ یہ سوال ان کی جانب سے جو ہے وہ ضرور کیا گیا۔ بہرحال بڑی اچھی نشست تھی آج صحافیوں کے ساتھ، تو بڑا اچھا بھی لگا کہ وزیر اعظم عمران خان نے، بلکہ ایڈمٹ کیا گیا مظہر برلاس صاحب کی جانب سے کہ جو تنقید کی جاتی ہے صحافیوں کی جانب سے، وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ اسے خندہ پیشانی کے ساتھ جو ہے وہ برداشت کرتے ہیں۔ یہ بڑی اچھی بات تھی، اور وزیر اعظم عمران خان نے بھی آزاد میڈیا کی ضرورت کے حوالے سے اپنے جو موقف تھا، جو اپنا پوائنٹ آف ویو تھا، وہ بھی جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھا۔ یہ ابھی آخر کے ویڈیو کے آخر میں تعارف کرا دیتا ہوں، جو میرے ساتھ ایک آج مہمان آ کر بیٹھ گئے ہیں، ان کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے مجھے تنگ نہیں کیا۔ یہ فائقہ ہیں، میری بیٹی ہیں، اور یہ مجھے تنگ کرتی ہیں، جب بھی ویڈیو بناتا ہوں تو میں اسے دوسرے کمرے میں بھیج دیتا ہوں، تو آج یہاں پر بیٹھی تھی، چلے میں نے کہا اس کے سامنے بنا لیتا ہوں۔ بڑی پیار کرتی ہیں مجھ سے اور میں اسے بہت پیار کرتا ہوں، ماشاءاللہ بڑی پیاری بیٹی۔ بیٹا ہنس کے دکھاؤ، اچھا اسمائل کر کے دکھاؤ سب کو، شام کر دو سب کو، شام کر دو، چلو بائی کر دو سب کو، بائی، اس ہاتھ سے بائی کر رہی ہے جی، بائی کر دو بابا، بائی۔ اللہ حافظ۔